جواب دیا، یہ فرمایا کہ میں کون ہوتا ہوں بہانے والا، نہ
الناصر بأمرها قال لكل رجل سبعون عجرة ستة عشر وهودي بالياسرة قربس الأرياض المسلم ستة عشر أرياض قربانية حضرت مین الدین حسن سنجری رضی اللہ تعالیٰ عنہ
مثل الحق بنسمعها ونسى كل الدنيا بسمعها. شمس الحق جميلة وصفة الحق في يديك. أنا جميع عليكم كم قامسة. بس جدا سياب تتعلق تا فعلنا مالتا كي ترفسي. فعلنا مالتا كي ترفسي. آب حسن سيدت تي. اور آپ کی والدہ مالکہ جا کے امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ان کا شجرانہ سب کچھ باسطوں کے ساتھ ملتا ہے اور والد گرامی جن کا اس میں باپ تھا سید غیاث الدین والد کی طرف سے آپ حسینی سید تھے اور آج بھی پشت میں امام موسیٰ قاسم کے ساتھ جا کے ملتے ہیں. یہ خواجہ غریب نواز کا نسب ہے. حسینی بھی ہے حسینی بھی ہے. آپ سمجھ گئے نجیب الطرف ہے. یہی اسی طرح نجیب الطرف ہے. اسی سب نے غوث العظم بھی نجیب الطرف ہے. حسن کی حسین جن کو اللہ رب العزت عبادت کا شہنشاہ بنانا چاہتا ہے اور اولیاء کا امتیاز بنانا چاہتا ہے وہ دونوں سوتوں سے ان کو سیادت کا فیض بھی دے دیتا ہے. حضور خواجہ غریب نواز حسن اور حسینی سید ہوئے مذہب پاک کے اعتبار سے. اس کے بعد آپ کے بارے میں آگے 15 سال آپ کی عمر مبارک کی جب ان کا وصال ہو گیا اور آپ یقین ہو کے دلے یقین ہو گئے گوہر نایاب ہو گئے ایسے کا جن کو بہت بڑا بنانا جلد سائے اٹھا لیے جاتے ہیں. آپ کا اسلام کی سنت پہ عمل کرایا جاتا ہے اور آپ کا زمانہ وہ ہے جب چنگیزی میں کربلا ہوا. چنگیز خان کا وسط ایشیا سے اٹھے 1216 ہجری میں 60,000 ویشی تاتاریوں کو لے کر اور سب سے پہلے آ کے ترکستان کو تاخت و تاراج کیا پھر ایران کو تاخت و تاراج کیا آخر میں جا کے عراق اور بغداد کو تاخت و تاراج کیا. تو جب ترکستان ایران پر آئے چنگیزی ہلاکت کرتے ہوئے تو سنجر کا جو سلطان تھا بادشاہ اور سیستان کا ان کے ساتھ پھر فارس نہیں ہوتی اور اس کے سلطان کی جنگ ملی حملے ہوئے سلطان سنجر کو شکست ہوئی خون آیا تھا حسینی نے اپنی اولاد کو اور اپنے قبیلے کو لے کر خراسان ایران کے صوبے میں منتقل ہو گئے سیستان سے خراسان منتقل ہو گئے وہاں قیام پیدا ہوئے. 15 سال کی مبارک تھی کہ میں نے عرض کیا والد گرامی کا سایہ سب سے اٹھ گیا. صاحب سیر الاقطاب نے اس کی تفصیل دی. جب آپ دل میں یقین ہوتے ہیں تو وراثت میں دو چیزیں ملی ایک بار اور ایک پن چکی. سونے کا چمچ لے کے ہی پیدا ہوئے. آقا اسلام کی سنت ہے انبیاء کی سنت ہے آل بیت اطہار کی سنت ہے صحابہ کرام کی سنت ہے اقابر اولیاء کی سنت ہے. باغ اور پن چکی لے کے گھر کا ہر چلانے لگے. اور ایک لوگ ماں کے ساتھ بنے تھے حضور خواجہ غریب نواز مگر ماں کے ساتھ بنے کو